अब्बा ने आते ही आओ देखा ना ताओ और मेरे चेहरे पर जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद कर दिया। मैं तो अब्बा के हाथ उठाने पर दम बखुद रह गई। अब्बा ने तो आज तक मुझ पर ऊंची आवाज में बात भी ना की थी और फिर ऐसे हाथ उठाना। मैं चेहरे पर हाथ रखकर अब्बा की तरफ देख रही थी। आंखों में आंसू थे और बेयकीनी भी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये मेरे ही अब्बा हैं जो हमसे इतनी मोहब्बत करते थे और आज किसी के कहने पर मुझ पर अब्बा ने हाथ भी उठा लिया। अब्बा ने मुझे तनबीही अंदाज में कहा कि आज के बाद अगर तुमने अपनी माँ के साथ बदतमीजी करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें इस घर से निकाल दूंगा। न जाने उस औरत ने क्या जादू कर रखा था। वो रात मुझ पर बहुत भारी गुजरी थी। अब्बा कमरे से बाहर जा चुके थे। मैं घुटनों पर सर रखे सारी रात रोती रही। अम्मा की याद इतनी थी कि दिल चाहता था कि बस उन्हीं के पास चली जाऊं। रोते रोते मेरी आंखें बंद हो रही थी। नींद आने लगी थी। जैसे नींद का गलबा भारी हुआ मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे किसी ने मेरा सर पकड़कर अपनी गोद में रख लिया और मुझे थपकी दे रहा है। वो थपकी ऐसी ही थी जैसे अम्मा मुझे दिया करती थी। एक वक्त के लिए तो मुझे लगा शायद मेरी अम्मा मेरे पास आ गई हैं। मैं आंखें खोलना चाहती थी मगर मेरी आंखें ऐसे जुड़ गईं जैसे किसी ने कोई चीज कोई गोंद लगाकर जोड़ दी हो। मैं अपनी आंखें नहीं खोल पा रही थी जबकि मुझे इतनी गहरी नींद भी नहीं आई थी। मैं तो काफी हैरान थी कि मेरी आंखें क्यों नहीं खुल रही थी। ऐसे था जैसे कोई जानबूझकर मेरी आंखें बंद कर रहा है और फिर मुझे अंदाजा ही ना हुआ कब मैं गहरी नींद में चली गई। सुबह जब आंख खुली तो दिमाग बिल्कुल खाली था। रात को मेरे साथ क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं था। बस इतना याद था कि अब्बा कमरे में आए, उन्होंने मुझे थप्पड़ मारा और वापस चले गए। उसके बाद मैं घुटनों पर सर रखकर रो रही थी मगर कब सोई और कैसे सोई मुझे कुछ अंदाजा नहीं था और ना मुझे याद आ रहा था। मैंने उठकर सर झटका और किचन में नाश्ता बनाने चली गई। जब से अम्मा चली गई थी तब से काम हम दोनों बहन भाई खुद ही कर रहे थे। खास तौर पर सौतेली माँ के आ जाने के बाद सारे काम हम दोनों के सरों पर आ गए थे। अब तो वो दादी को भी ना पूछती थी। कई कई दिन दादी को खाने पीने का ना पूछती और ना ही अब्बा से मिलने देती। अब्बा जिस वक्त आते अम्मा ये कहकर उनको टाल देती कि दादी सुबह से सो रही हैं, उनकी तो नींद ही पूरी नहीं होती, अभी भी वो सोई हुई हैं, उनको जाकर तंग करना बेवकूफी है। सौतेली अम्मा अब्बा को हमसे बहुत कम मिलने दिया करती थी। हम सारा सारा दिन तरस जाते थे अब्बा का चेहरा देखने के लिए मगर उनके आते ही वो उन्हें कमरे में ले जाती और फिर अगली सुबह हमारे कमरों से निकलने से पहले पहले अब्बा घर से जा चुके होते थे। जिंदगी ऐसे ही कट रही थी। मुश्किलात ही मुश्किलात थी। एक रोज न जाने क्या हुआ, उस वक्त सौतेली अम्मा हमें खाने पर बुलाने आ गई। कहने लगी तुम्हारे अब्बा तुम दोनों का इंतजार कर रहे हैं। हम दोनों बहुत खुश हुए कि शायद अब्बा को हमारा एहसास हो गया है मगर मैं गलत थी। मैं जैसे ही अब्बा के पास जाकर बैठी पहले तो अब्बा ने हम दोनों बहन भाइयों को बहुत बातें सुनाई। उसके बाद अब्बा कहने लगे कि अब मैं तुम दोनों के खर्चे नहीं उठा सकता। अब्बा ने भाई को कहा कि वो अपनी पढ़ाई छोड़कर नौकरी करना शुरू कर दे और मुझे कहने लगे कि अगर तुमने पढ़ना ही है तो मैं तुम्हारी स्कूलों की फीस नहीं भर सकता, इसलिए तुम पास मदरसे में चली जाया करो, वहाँ कुरान पाक की तालीम हासिल कर लो क्योंकि वहाँ तालीम फ्री दी जाती है। हम दोनों बहन भाई तो अब्बा की बात सुनकर हैरान रह गए। कोई इतना खुदगर्ज कैसे हो सकता था। वो हमारे अब्बा थे और बाप बच्चों से अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करता है, उसके लिए पैसों की कोई अहमियत नहीं होती। मगर यहाँ पर तो पैसा ही सब कुछ था। यहाँ तो जैसे औलाद की कोई कीमत ही नहीं थी। मैं सारी रात रोती रही। अगले रोज भाई नौकरी की तलाश में इधर उधर भटकने लगा मगर तालीम की कमी की वजह से कोई भी उसे नौकरी देने के लिए तैयार नहीं था। सारा दिन मारा मारा फिरने के बाद जब भाई घर आया तो मैं कमरे में बैठी अभी भी रो रही थी। भाई ने मुझे कहा कि तुम क्यों रो रही हो, रोना छोड़ दो, देखना एक दिन सब ठीक हो जाएगा। मैंने भाई से कहा कि भाई अब तो मुझे डर लगा है कहीं हमारी सौतेली माँ हमें घर से ही ना निकाल दे। तभी अचानक मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई जब अचानक से हमारी सौतेली अम्मा कमरे में आकर कहने लगी कि देख रहे हैं आप, आपके बच्चे मेरे बारे में क्या क्या सोचते हैं। अरे मैं तो इनकी भलाई ही सोच रही थी। कौन सा दौर है पढ़ाइयों का, अब तो लोग पढ़ाइयों के बजाय कमाइयों के बारे में सोचते हैं। एक तो इनका भला कर रही हूँ, उस पर मुझी पर इल्जाम लगा रहे हैं कि मैं इनको घर से निकाल लूंगी। भला मैं इनको घर से क्यों निकालूंगी, मेरा क्या है इस घर में। मैं तो इस घर और इन बच्चों की खातिर यहाँ पर लाई गई थी। कल को मेरे बच्चे होंगे तो मैं उनकी परवाह करना शुरू कर दूंगी, फिर इनको कौन देखेगा। अरे जमाने के साथ चलना पड़ता है। मेरी सौतेली अम्मा ने अब्बा के सामने हमें बहुत सुनाई मगर दुख इस बात का था कि अब्बा खामोशी से सारी बातें सुन रहे थे। उन्होंने किसी किस्म का कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया, ना ही अम्मा को इस बात पर कुछ कहा। उल्टा हम दोनों को गुस्सा होने लगे। कहने लगे तुम दोनों को शर्म आनी चाहिए, मैंने तुम दोनों को ऐसी तरबियत तो नहीं की थी। तभी भाई ने गुस्से में अब्बा से चंद गलत अल्फाज बोल दिए कि तरबियत तो दादा दादी ने भी आपकी अच्छी ही की थी मगर क्या निकल रहा है नतीजा। जब तक अम्मा जिंदा थी तब तक आप कुछ और थे। अम्मा के मरने की देर है कि आपके तो तेवर ही बदल गए। कभी अपनी माँ का भी पता किया है कि वो जी रही हैं या मर रही हैं। अरे आप क्यों करेंगे, आपको तो बीवी से फुर्सत मिले तब ना। मैं भाई को मुसलसल चुप करवा रही थी कि खामोश हो जाओ, ऐसा कुछ ना बोलो जिसका खुमियाजा हम दोनों बहन भाइयों को भुगतना पड़े। मगर भाई चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा था, मुसलसल गुस्से से बोले जा रहा था जिसके नतीजे में अब्बा ने उसे घर से निकाल दिया। कहने लगे कि आज के
کے بعد مجھ سے ملاقات کرنے کی کوشش بھی مت کرنا اور اس گھر میں آنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں روتی رہی، چلاتی رہی، کہا کہ ابا اسے چھوڑ دیں، وہ نادان ہے، اسے گھر آ لینے دیں۔ مجھے فکر ستائے جا رہی تھی کہ میرا بھائی کہاں جائے گا، تھی تو بہن ہی، کیسے برداشت کرتی کہ اپنا اکلوتا بھائی سڑکوں پر خوار ہوتا پھرے۔ مگر کیا کیا جا سکتا تھا، کبھی کبھار انسان بالکل بے بس ہو جاتا ہے، اس کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں رہتا، یا شاید لوگ اسے کچھ کرنے کے قابل نہیں چھوڑتے۔ وقت گزرتا گیا، بھائی کو گئے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ مجھ پر مزید ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹ گئے تھے۔ میں سارا دن گھر کے کام کرتی۔ اب تو میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ میں مدرسے چلی جاؤں گی، لیکن شاید میرا یہ فیصلہ بھی غلط ثابت ہونے والا تھا۔ میں نے مدرسے میں جانا شروع کر دیا تھا۔ وہ صرف عورتوں کا مدرسہ تھا، مگر وہاں پر پروفیسر مرد بھی تھے، اسی وجہ سے مجھے اپنا چہرہ چھپانا پڑتا تھا۔ میں 3 مہینے سے مدرسے میں پڑھ رہی تھی اور سب استادوں کی لاڈلی بھی ہو گئی تھی۔ ایک استاد جو ہر وقت مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے، مجھے بہت عجیب لگتا اور کبھی کبھار تو مجھے رونا بھی آتا کہ مدرسے میں رہ کر بھی لوگ کیسے کیسے نکل آتے ہیں، ان لوگوں کو خدا کا خوف کیوں نہیں رہتا۔ اب تو میرا دل چاہتا تھا کہ میں مدرسہ بھی چھوڑ دوں اور گھر پر بیٹھ جاؤں، لیکن گھر پر بیٹھ کر وہی سب جھیلنا میرے بس سے باہر تھا۔ اماں کے روز کے تانے اور پھر گھر کے روز کے کام مجھ سے برداشت نہیں ہو رہے تھے۔ مدرسے آنے سے یہ ہو گیا تھا کہ جو وقت میں مدرسے میں گزارتی تھی وہ سکون سے گزرتا تھا، کیونکہ 4 گھنٹے میں مدرسے میں ہی رہتی تھی۔ وہ 4 گھنٹے میری زندگی کے بہت پرسکون گھنٹے ہوتے تھے، مگر اب مجھے اس استاد کی وجہ سے آوازاری ہو رہی تھی۔ میرا دل نہیں چاہتا تھا کہ میں مدرسے میں ہوں۔ ایک روز میں گھر سے مدرسے کے لیے نکلی تھی کہ مدرسے نہ جانے کا دل کرتے ہوئے میں مدرسے کے پاس بنے ایک پارک میں چلی گئی، یہ سوچ کر کہ یہاں کون سا کوئی آئے گا یا کوئی مجھے دیکھے گا، کسی کی مجھ پر نظر بھی نہیں پڑے گی اور میں یہاں پرسکون بیٹھی رہوں گی۔ 4 گھنٹے وہاں پر گزار کر گھر واپس چلی جاؤں گی، چلو کم از کم کچھ سکون تو ہوگا، اور اگر پھر کبھی ایسے ہی آوازاری ہوئی تو یہیں پر 4 گھنٹے آ کر گزار لیا کروں گی، کبھی کبھار مدرسے سے چھٹی کر لیا کروں گی۔ میں تانے بانے بنتی بیٹھ گئی۔ کچھ وقت گزرا تھا کہ اچانک سے میرے کاندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ میں نے بے دھیانی میں جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا، میرے منہ سے ایک دم چیخ نکل گئی۔ میں اپنی جگہ سے 10 قدم پیچھے کو چھلانگ لگا کے اٹھی، کیونکہ میرے کاندھے پر ہاتھ رکھنے والا کوئی اور نہیں بلکہ میرا وہی استاد تھا۔ میں ایک دم گھبرا گئی، ڈر کے مارے میرا وجود کپکپا رہا تھا۔ وہ مسلسل مجھے گھور رہے تھے، پھر ایک دم غصے سے کہنے لگے کہ تم مدرسے سے چھٹی کر کے یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تمہارے یہاں آنے پر کیا ہو سکتا تھا؟ یہ پارک تم جیسی شریف لڑکیوں کے لیے نہیں بنا ہوا۔ آج کے بعد مجھے یہاں پر نظر مت آنا، یا تو گھر پر رہو اور یا پھر مدرسے آئی ہو تو مدرسے میں رہو، ادھر ادھر گھومنے پھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایسی بچیاں اچھی نہیں لگتی جو گھر سے کچھ کہہ کر نکلیں اور باہر جا کر کچھ اور کریں، یہ شریف لوگوں کے کام نہیں ہے۔ اور میں جانتا ہوں تم ایک شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہو، جو بھی مسئلے مسائل ہیں مجھ سے کہہ سکتی ہو، مگر ایسے چھپ کر گھر سے باہر نکل کر آنا اور پھر اپنی منزل تک نہ پہنچنا، راستے میں بھٹک جانا، یہ کہاں کی شرافت ہے؟ میں تمہارا استاد ہوں، تمہارے ہر مسئلے کا حل میرے پاس ہے، مگر آج کے بعد مجھے ایسے کہیں بھٹکتی ہوئی نظر آئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میرے استاد نے مجھے اچھا خاصا جھڑکا۔ میں چہرہ جھکائے رو رہی تھی۔ انہوں نے جلدی سے مجھے آگے جانے کا اشارہ کیا اور کہا کہ فوری طور پر مدرسے میں چلی جاؤ۔ میں ڈر کے مارے بھاگتے ہوئے مدرسے میں چلی گئی۔ میرا پورا وجود کانپ رہا تھا، مجھے سانس لینے میں بھی مشکل پیش آ رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے نہ جانے کون سا بڑا گناہ کر دیا، جس بات پر مجھے ندامت ہو رہی تھی۔ مدرسے میں ہر آتا جاتا مجھے دیکھ رہا تھا، کوئی مجھے دیکھ کر آپس میں باتیں کر رہا تھا۔ تبھی ایک لڑکی آئی، اس کے چہرے پر بہت ہی شفیق مسکراہٹ تھی۔ آتے ہی میرے پاس بیٹھ گئی، میرا ہاتھ تھام لیا، کہنے لگی کیا ہوا ہے؟ میں کب سے دیکھ رہی ہوں تم رو رہی ہو، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے، اگر کوئی مسئلہ ہے تو تم مجھے بتا سکتی ہو، ہم دونوں سہیلیاں بھی بن سکتی ہیں، تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، میں کئی دنوں سے تمہیں دیکھ رہی ہوں، بہت کوشش کی کہ تم سے بات کر لوں، مگر مصروفیات اتنی تھی کہ تم سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں مل رہا تھا۔ میں نے اسے حیرانگی سے دیکھا، وہ بہت پیاری لڑکی تھی اور شاید مجھ سے چھوٹی بھی تھی۔ میری آنکھوں میں اسے دیکھ کر آنسو آنے لگے۔ مجھے اپنے بھائی کی اور اماں کی بہت یاد آ رہی تھی۔ مجھے بھی سہارا چاہیے تھا جس کے کاندھے پر میں سر رکھ کر رو سکتی۔ تبھی میں اس کا ہاتھ پکڑ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں اتنا روئی کہ وہ بھی ایک دم گھبرا گئی، کہنے لگی کہ کیا ہوا ہے، سب خیریت تو ہے، اتنا کیوں رو رہی ہو؟ مگر میرے رونے میں کمی نہ آئی، میں مسلسل رو رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں بس مسلسل روتی ہی جاؤں۔ اب تو روتے روتے میرا پورا وجود کانپ رہا تھا، سانس پھول چکا تھا، مجھے سانس لینے میں بھی مشکل ہو رہی تھی۔
مگر میں ابھی بھی رو رہی تھی۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میری زندگی کس طرف جا رہی ہے۔ میں جو چاہتی تھی وہ ہوا نہیں، جو چاہ رہی ہوں وہ ہو نہیں رہا، اور مستقبل کا مجھے کچھ اندازہ نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ تبھی وہ کہنے لگی کہ تم پریشان مت ہو، اللہ سب بہتر کرے گا، تم پریشان مت ہو، اللہ ہر آزمائش میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے، یہ بھی ایک آزمائش ہے جو کٹ جائے گی، لیکن ہوا کیا ہے یہ تو بتاؤ۔ پہلے تو میرا دل نہ چاہا کہ میں اسے کچھ بھی بتاؤں، مگر پھر میرے پاس دل بہلانے کے لیے اور کچھ بھی نہ تھا۔ میں نے اسے ساری حقیقت بتا دی تو وہ دکھ سے سر جھکا گئی۔ اچانک سے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، میں اسی کا چہرہ دیکھ رہی تھی کہ وہ کس کو دیکھ رہی ہے۔ وہ کافی افسردہ لگ رہی تھی، مگر جیسے ہی میں نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ کسے دیکھ رہی ہو؟ تو وہ ایک دم چونک گئی، کہنے لگی کسی کو نہیں۔ مجھ سے کہنے لگی کہ تم 5 وقت کی نماز پڑھا کرو، خدا سے اپنے لیے دعا کیا کرو جو بہترین کارساز ہے، یقیناً تمہارے لیے بھی کوئی نہ کوئی حل نکالا ہوگا، تمہیں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی، تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا اتنا حوصلہ دینا تھا کہ میں پھر سے جینے لگی، میرا دل پھر سے بڑا ہو گیا، مجھے خدا پر ایمان پکا ہو گیا۔ میں اب 5 وقت کی نماز پڑھتی، قرآن کی تلاوت بھی کرتی تھی اور باقاعدہ مدرسے بھی آتی تھی۔ اس روز کے بعد سے میں نے مدرسے سے چھٹی بھی نہیں کی، نہ ہی کبھی مدرسے کے بجائے پارک میں جا کر بیٹھی۔ مگر ایک جو تبدیلی آئی تھی وہ یہ تھی کہ اب میرے استاد مجھے گھور گھور کر نہیں دیکھتے تھے، جس کی وجہ سے میں سکون سے مدرسے میں پڑھ رہی تھی۔ مگر اب تو ایسے لگتا تھا جیسے گھر پر بھی مجھے بہت سکون تھا۔ میں اپنے کمرے میں چلی جاتی، اپنی سوتیلی اماں سے زیادہ بات چیت نہ کرتی۔ مگر ایک جو خرابی ہوئی وہ یہ تھی کہ میرا دادی سے ملنا جلنا بہت کم ہو گیا تھا۔ پورے 3 ہفتے ہو چکے تھے میں نے دادی کو نہیں دیکھا تھا۔ کل کے دن چھٹی تھی، تبھی میں کچن میں رات کے وقت گئی اور اپنے لیے کھانا گرم کرنے لگی، جو صبح مدرسے جانے سے پہلے میں بنا کر گئی تھی۔ واپسی پر جب میں اپنی دادی کے کمرے کے پاس سے گزری تو مجھے عجیب سی بدبو آئی جو بہت گندی تھی، مجھ سے سونگھنا مشکل ہو گیا۔ اتنی گندی بو کہاں سے آ رہی تھی مجھے تو یہی نہیں پتا چل رہا تھا۔ میں ابھی دادی کے کمرے میں جانے ہی لگی تھی کہ اچانک سے میری سوتیلی ماں میرے پیچھے آ کر کھڑی ہو کر کہنے لگی کہ کہاں جا رہی ہو؟ اس کی آواز پر میں ایک دم اپنی جگہ پر رک گئی، میرا دل ایک دم دہل گیا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، کہا میں دادی کے کمرے میں جا رہی ہوں، نہ جانے یہاں سے اتنی گندی بدبو کیوں آ رہی ہے۔ تبھی وہ کہنے لگی کوئی ضرورت نہیں یہاں جانے کی، اپنے کمرے میں جاؤ اور آرام کرو، اس کے بعد تمہیں مدرسے بھی جانا ہے اور کل بہت سے کام بھی کرنے ہیں، تمہیں اچھا بہانہ مل گیا مدرسے جانے کا، کاموں کو تو تم نے چھوڑ ہی دیا ہے۔ میں سوتیلی ماں کی بات ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکالتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی، مگر اپنے کمرے میں جانے کے بعد بھی مجھے نہ جانے کیوں بار بار بھٹک کر ذہن میں دادی کا کمرہ ہی آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ اگلی صبح ہوتے ہی سوتیلی اماں کے اٹھنے سے پہلے میں دادی کے کمرے میں دیکھ آؤں گی، شاید وہاں کوئی کوڑا وغیرہ نہ پڑا رہ گیا ہو جس کی بدبو اتنی گندی آ رہی تھی۔ نہ جانے دادی وہاں پر کیسے رہ رہی ہوں گی، صفائی کا تو سوتیلی اماں بالکل بھی خیال نہیں رکھتی۔ یہی خیال سوچتے سوچتے میں رات کو سو گئی۔ رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں محلوں کی شہزادی ہوں اور میں حجاب میں وہاں پر راج کر رہی ہوں، مگر پورے محل میں اکیلی ہوں، میرے پاس کوئی نہیں ہے۔ تبھی دروازہ کھٹکتا ہے اور ایک فقیرنی باہر آتی ہے، آ کر کہتی ہے کہ تم دونوں کی جوڑی سلامت رہے، تو میں ایک دم مسکرا دیتی ہوں، کہتی ہوں آمین۔ مگر وہ فقیرنی کیسے جانتی ہے کہ میں شادی شدہ ہوں؟ اچانک سے میری آنکھ کھل گئی، دور کہیں فجر کی اذانیں ہو رہی تھی۔ یہ کیسا خواب تھا، مگر اس خواب نے مجھے وقتی طور پر خوش کر دیا تھا، میں پرسکون ہو گئی تھی۔ میں نے اٹھ کر فجر کی نماز ادا کی، مگر دل بہت بے چین تھا، بار بار دل بھٹک کر دادی کی طرف جا رہا تھا۔ اب مجھے خوف بھی محسوس ہونے لگا تھا، نہ جانے دادی کے ساتھ کیا ہوا ہوگا، پھر ان کے کمرے میں سے اتنی بدبو کیوں آ رہی تھی۔ یہ ساری باتیں میرے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ میں جلد سے جلد دادی سے ملنا چاہتی تھی، مگر میں ڈر بھی رہی تھی کہ کہیں اب پھر سے سوتیلی ماں کو پتہ نہ چل جائے، ورنہ انہوں نے بھائی کی طرح مجھے بھی گھر سے نکال دینا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا بھائی اس وقت کہاں پر ہے۔ اس عورت نے گھر میں آتے ہی ہم سب رشتوں کو بکھیر کے رکھ دیا تھا۔ شروع میں تو دادی بھی اپنے فیصلے پر پچھتاتی تھی کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیوں کیا، اچھی بھلی زندگی گزر رہی تھی، نہ جانے دادی کو کیا سوجی جو اپنی بھانجی کو گھر لے آئی، اس نے تو آتے ہی گھر کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ یہی سوچتے سوچتے میں دعا مانگنے لگی اور رو رو کر دادی اور بھائی کی حفاظت کے لیے دعا مانگنے لگی۔ ابا کے لیے تو دعا بھی میرے منہ سے نہیں نکلتی تھی، کیونکہ وہ باپ تھے، انہوں نے جو کیا وہ انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا، انہوں نے ہمارے
हमारे साथ बहुत ज्यादती की। तभी मैं दुआ पूरी करते ही दादी के कमरे की तरफ निकल गई, चेहरा छुपाते हुए ताकि कोई मुझे देख ना ले, और अंधेरे में दीवार के साथ चलती चलती मैं दादी के कमरे के पास पहुंच गई। मगर आज तो इंतहा ही हो गई। दादी के कमरे के पास खड़ा होना भी मुहाल हो गया। न जाने कमरे में कितना कूड़ा खड़ा था जो इतनी बदबू आ रही थी। न जाने कब से वहाँ पर गंद पड़ा होगा। बहुत से ख्यालात मेरे जहन में आ रहे थे। मैंने तभी आराम से हल्की आवाज में दरवाजा खोला ताकि दरवाजे की आवाज मेरी सौतेली माँ तक ना जा सके। दरवाजा खोलते ही कमरे में अंधेरा ही अंधेरा छाया हुआ था। मैं आहिस्ता आहिस्ता कमरे के अंदर गई और फिर हाथ मारते हुए मैंने कमरे की बत्ती जला दी। बत्ती का जलाना था कि मैं उस कमरे का माहौल देखकर चीखें मारने लगी। मेरी आवाज इतनी ऊंची थी कि मेरे अब्बा और मेरी सौतेली अम्मा उठकर दादी के कमरे में आ गए। अब्बा तो दादी के कमरे में आते ही आंखें फाड़े कभी दादी को कभी कमरे के माहौल को देखते। दादी अम्मा पर अजीब अजीब सी चीजें चल रही थी, अजीब से कीड़े थे जो चल रहे थे। न जाने दादी को मरे हुए कितने दिन हो चुके थे। उनके कमरे से इतनी बदबू आ रही थी कि मुझे मतली का एहसास होने लगा। मैं बहुत मुश्किल से खुद को रोकते हुए वहाँ पर खड़ी थी, मगर अब मेरे दिमाग की बस हो चुकी थी। तभी मैंने लंबा सांस लेकर कहा कि आपके आंखों पर पट्टी बंधी हुई है, दादी की हालत देख रहे हैं। इसकी जिम्मेदारी भी आपने अपने बेगम को दी थी, किसी और को नहीं। हम में से एक को इन्होंने वैसे ही घर से निकाल दिया, दूसरी को मार डाला। अब बची हूँ मैं, मेरा अंजाम देखे ना जाने क्या होगा। काश आपने उस वक्त दादी की बात ना मानी होती और दूसरी शादी का फैसला ना किया होता। शायद आज हम लोग खुश होते और शायद ये बात भी दादी को समझ में आ गई थी और उन्हें उनके फैसले की सजा मिल चुकी है और हम बेकसूरों को भी दादी के फैसले की सजा मिल रही है। मगर अभी तक एक बात की समझ नहीं आई कि हम लोगों का क्या कसूर है। हमने आपसे क्या किया था? मेरा इतना बोलना था कि मेरी माँ बैंड डालने लगी, कहने लगी कि मैं तो अम्मा का बहुत ख्याल रखती थी, ना जाने अम्मा को क्या हो गया अचानक से। मेरा इसमें कोई कसूर नहीं है। मगर हैरत की बात तो ये थी कि अब्बा ने अपनी आंखों से देखा और देखकर चुप थे, खामोशी से बाहर निकल रहे थे। अब्बा के निकलते ही सौतेली अम्मा ने मुझे बालों से पकड़ लिया, कहने लगी अब देख मैं तेरा इलाज क्या करती हूँ। आहिस्ता आहिस्ता जैसे बाकी सबको इस घर से रुखसत किया है, तुझे भी रुखसत कर दूंगी और तुझे तो ऐसी दलदल में फेंकूंगी जहाँ से तू कभी बाहर नहीं निकल पाएगी। दादी की मैयत को बाहर रखा गया तो लोग उनके पास आने से भी घबरा रहे थे। तभी अब्बा ने फैसला किया कि जल्द से जल्द दादी का जनाजा करवा के उन्हें दफना दिया जाए। मैं भी एक कोने में बैठी हुई थी जब अचानक से मेरे पास कोई आया। मैंने चेहरा उठाकर देखा तो वही लड़की थी जो मदरसे में मेरा हाल चाल पूछ लिया करती थी। मेरे पास आकर कहने लगी तुम्हारी दादी के चले जाने का बहुत अफसोस हुआ है। मैं काफी हैरान हुई कि इसको कैसे पता चला कि मेरी दादी इस दुनिया में नहीं रही। मैंने उससे पूछा कि तुम्हें कैसे इल्म हुआ कि मेरी दादी इस दुनिया में नहीं है। तो कहने लगी कि हमारे यहाँ अगर किसी का कोई बहुत प्यारा चला जाता है तो हमें फौरी तौर पर खबर कर दी जाती है। तुम भी आज छुट्टियों के दिन घर पर थी, तुम्हारे घर पर पूछा गया तो तब तुम्हारे अब्बा ने शायद बताया कि तुम्हारी दादी इस दुनिया में नहीं रही। मैं उसके कांधे से सर लगाकर रोने लगी और कहा कि मेरी दादी से मुझे बहुत प्यार था, मगर इस औरत ने हमारा दादी से प्यार भी खत्म कर दिया और हमें उनसे दूर कर दिया। यही वजह है कि अब वो हमारे दरमियान में नहीं रही। दादी को मरे 3 हफ्ते हो चुके थे। इन 3 हफ्तों में अब्बा एक रोज भी घर न आए, न जाने कहाँ चले गए थे। तभी एक रात अम्मा मेरे पास आई, आकर कहने लगी कि तुम्हारे लिए मैंने दूध गर्म कर दिया है, वो पी लेना। मुझे काफी हैरत हुई कि आज अब्बा की बेगम को मेरा ख्याल कैसे आ गया, मगर मुझे लगा कि शायद उन्हें अपने गुनाहों का इल्म हो गया था, शायद वो उसकी तलाफी करना चाहती थी, इसीलिए मेरे साथ नरमी का बर्ताव कर रही थी। मैं उठकर गई और मैंने किचन में से दूध का गिलास पी लिया और आकर अपने कमरे में वापस लेट गई। मगर मुझे इल्म ही ना हुआ कि कब मेरी आंख लग गई और मैं वहीं पर सो गई। इतनी गहरी नींद तो मैं कभी भी नहीं सोई थी और फिर जिस वक्त मेरी आंख खुली मेरे सर पर 7 आसमान टूट पड़े। वो एक कयामत का मंजर था जब मैंने खुद को एक कमरे में बंद देखा। ये मेरा कमरा तो नहीं था, न जाने मैं कहाँ थी और न ही ये कोई ख्वाब था। मैं अपने होश में थी, बस मेरा सर बहुत जोर से चकरा रहा था। हर तरफ गानों की आवाजें आ रही थी, कहीं तबले बजने तो कहीं पर घुंघरुओं की आवाजें मेरे कानों में सुनाई दे रही थी। मुझे समझने में वक्त ना लगा कि मैं कहाँ हूँ। ये एक तवाइफ खाना था। तभी अचानक से कमरे का दरवाजा खुला तो मैं एकदम डर गई, बिस्तर के साथ जाकर लग गई। दरवाजा खोलकर एक औरत अंदर आई जो बहुत खूबसूरत थी। उसने अजीब किस्म का चमकीला सा लिबास पहन रखा था, मगर वो बहुत हसीन लग रही थी। उसके बाल बहुत प्यारे और लंबे थे, पतली सी गर्दन, पतला सा वजूद। वो मेरे पास आई और आकर मेरे पास बैठ गई।
उसमें से एक अजीब सी खुशबू आ रही थी। उसने मेरा चेहरा अपने हाथों में लिया, कहने लगी कि तुम तो बहुत खूबसूरत हो, मेरे कोठे पर तो धूम मिट जाएगी। उसके मुंह से कोठे का लफ्ज सुनकर मेरा पूरा वजूद कांप उठा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पैरों तले जमीन ही नहीं है। मेरे कान साए साए करने लगे थे और जिस्म सुन्न हो गया था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि मैं यहाँ से कैसे भागूं और मैं यहाँ पर आई कैसे। मैं तो अपने घर में थी, मगर फिर अचानक से मेरे दिमाग में एक धमाका सा हुआ जब मुझे याद आया कि मेरी अम्मा ने मुझे दूध पीने के लिए कहा था। यकीनन उसमें कुछ मिला हुआ था जिससे मैं बेहोश हो गई और फिर मुझे यहाँ भेज दिया गया, क्योंकि अब्बा तो घर पर नहीं थे। एक औरत के आ जाने से हमारा घर कितना बिखर गया था और अब मैं किस दलदल में फंसी बैठी थी। उसने मुझसे पहले ही कह दिया था कि मैं तुम्हें ऐसी दलदल में भेजूंगी जहाँ से तुम कभी वापस नहीं आ सकोगी। मैं अगर वापस निकल भी जाती तो कौन मेरी पाकीज़गी का यकीन करता, किसको मुझ पर यकीन आता। कोई भी मुझ पर यकीन ना करता, सब मुझे बदकिरदार ही समझते। मैं अपनी ही सोचों में गुम थी जब उस लड़की ने मेरा मुंह दबोच लिया। कहने लगी, जल्दी से खुद को तैयार कर लो, जल्द ही तुम्हारे लिए कोई गाहक आने वाला है। हमारे यहाँ पर बहुत रईस जानने वाले हैं जिनके लिए मैंने तुम्हें चुना है, वो आने ही वाले होंगे, खुद को तैयार रखना। वो तो ये कहकर बाहर निकल गई, मगर मैं घुटनों पर सर रख कर फूट फूट कर रोने लगी। मुझे अभी तक इस बात का यकीन नहीं हो रहा था कि मैं कहाँ पर बैठी हूँ। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई डरावना ख्वाब है और आंख खुलते ही सब कुछ ठीक हो जाएगा, मगर सब कैसे ठीक हो सकता था। अभी कुछ वक्त ही गुजरा था कि अचानक से दरवाजा खुला और एक औरत कपड़े लेकर अंदर आई। वो वैसे ही कपड़े थे जैसे कोठे की मालिकन ने पहने हुए थे। वो लड़की मेरे पास आई, कहने लगी कि जल्दी से कपड़े बदल लो, फिर मैंने तैयार भी करना है तुम्हें। मगर मैं तो उसे पीछे पड़ गई। मैंने कहा कि मैं ये कपड़े नहीं पहनूंगी। तभी वो कहने लगी कि रेशम बाई ये कपड़े नहीं पहन रही, तंग कर रही है। कुछ वक्त गुजरा कि वही लड़की दोबारा वापस अंदर आई और कहने लगी कि क्या मसला है, क्यों तंग कर रही हो, तुम्हें बताया नहीं मैंने, कुछ देर में तुम्हारा गाहक आ रहा है, अब ड्रामे बंद करो, जल्दी से तैयार हो। तुम्हारे जैसी लड़कियों को बहुत मैंने सीधा किया है, तुम जैसी लड़कियां बाएं हाथ का खेल है मेरे। अभी सेठ कामरान को अंदर बुलाऊंगी तो तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। ये जो शर्म और झिझक तुम्हारे अंदर है वो भी जड़ से खत्म हो जाएगी। मैं उसके आगे हाथ जोड़ने लगी, कहने लगी कि खुदा के वास्ते मुझे छोड़ दो, मैं बेकसूर हूँ, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे जाने दो, मैं इस दुनिया के लिए नहीं बनी, मैं एक इज्जतदार घराने से हूँ। मगर वो कहने लगी कि यहाँ पर आने से पहले हर लड़की इज्जतदार घराने से ही ताल्लुक रखती है, मगर यहाँ पर आने के बाद उसके ताल्लुकात और उसका किरदार बदल जाता है, जैसे तुम्हारा बदल जाएगा। उस लड़की ने मुझे जबरदस्ती कपड़े पहनाए और कमरे से बाहर चली गई। मैं अपनी बेबसी पर रो रही थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। तभी मुझे उस लड़की की बात याद आई जो मदरसे में मेरी सहेली बन चुकी थी। उसने कहा था कि डरो नहीं, अल्लाह आजमाइश के टाइम पे तुम्हारे साथ होगा, वो अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता। तभी मैं जल्दी से उठी, अपने कपड़ों का हाल देखा जो आधे बाजू के थे, मगर ये शुक्र था कि साड़ी की कुर्ती पूरी थी। मैं जल्दी से उठी और पास बने वॉशरूम में घुस गई, वहाँ पर वुजू किया और दुपट्टा अच्छे से अपने गिर्द लपेट लिया जिससे मेरे बाजू भी ढक गए। मैंने इधर उधर देखा मगर वहाँ पर कोई जाए नमाज तो हो नहीं सकता था। तभी मैंने अलमारी खोली और अपने कपड़े जो मैंने कुछ देर पहले उतारे थे उसका दुपट्टा पकड़ा, उसे अच्छे तरीके से झाड़ा और अंदाजन किबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ने लगी। अभी नमाज पढ़ी रही थी कि अचानक से दरवाजा दोबारा से खुल गया, मगर मेरा सारा ध्यान नमाज की तरफ था। दिल तो घबरा रहा था मगर मैंने नमाज ना तोड़ी। मेरे पास कोई आया था, उसके अंदर से बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी। वो घुटनों के बल मेरे पास बैठ गया। दिल तो अभी भी कांप रहा था। मैंने कांपते दिल से नमाज पढ़ते पढ़ते अपनी आंखों को जोर से बंद कर दिया। तभी वो कहने लगा कि किबला दाईं तरफ है, तुम गलत रुख पर नमाज पढ़ रही हो। मेरी नमाज मुकम्मल हुई तो मैंने सलाम फेरा और कहा कि खुदा नियतों को जानता है। नमाज तो तब भी पढ़ी गई थी जब किबला नहीं था। वो मेरी बात पर हंसने लगी। मैंने अभी तक उसका चेहरा नहीं देखा था। तभी रेशम बाई आई, मेरे पास आकर कहने लगी कि तुमने मेकअप क्यों उतार दिया, इतनी मुश्किल से तुम्हारा मेकअप किया था। इससे पहले कि मैं कुछ कहती उस लड़के ने रेशम बाई को चुप करवा दी। कहा कि जब इतनी खूबसूरत बगैर मेकअप के है तो मेकअप करके इसको छुपाना नहीं चाहिए। रेशम बाई ये मासूमियत ही तो मुझे चाहिए थी जो तुमने मुझे दे दी, इसको मैं हमेशा के लिए खरीदना चाहता हूँ। बताओ क्या दाम लग जाएगा। जाए नमाज पर बैठे बैठे मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। क्या मेरी बोली लगेगी, क्या मेरे दाम लगाए जाएंगे, क्या मैं इतनी सस्ती थी। मैं खुदा के आगे रो दी और कहा या अल्लाह मेरी मदद फरमा। और फिर जब पूरे दिल और ईमान से उससे मदद मांगी जाए तब कोई रास्ता नजर ना आ रहा हो तो फिर वो रास्ता कैसे नहीं बनाता। वो अपने बंदों के लिए उसी वक्त रास्ते बना देता है, अपनी रहमत के दरवाजे उसी वक्त खोल देता है और फिर इतना अता करता है, इतना अता करता है कि इंसान बेयकीन होकर रह जाता है कि ये सब नेमतें उसी के लिए हैं। मेरा ईमान पुख्ता था कि मेरे लिए अल्लाह जरूर कोई ना कोई रास्ता निकाल देगा। इस मुश्किल से भी मैं जल्द ही बाहर निकल आऊंगी। मैं नहीं
نہیں جانتی تھی کہ خدا نے میری اتنی جلدی سن لی، مگر میرا دل ڈر رہا تھا۔ میں مسلسل اپنے اللہ سے اپنے لیے دعا کر رہی تھی، اپنی حفاظت کے لیے دعا کر رہی تھی۔ تبھی ریشم بائی نے کہا کہ سرکار، ہم تو اسی دن کا انتظار کر رہے تھے، آپ نے کبھی تو ہمارے کوٹھے پر آئی کسی لڑکی پر نظر کرم کی۔ یہ لڑکی یقیناً خوش قسمت ہے جس کو آپ نے چنا ہے۔ اب آپ خود ہی دیکھ لیں، کنواری اور خوبصورت لڑکی ہے، کتنے دام لگاؤں؟ تبھی وہ بولا کہ اس کے تو جتنے دام لگے ہیں اتنے کم ہیں، تو کیوں نہ تمہیں میں اپنے گاؤں کی ساری زمینیں تمہارے نام لگا دوں۔ میں نے ایک دم چونک کر اس آدمی کی طرف دیکھا جس کا چہرہ ریشم بائی کی طرف تھا۔ میں حیران تھی کہ کوئی اتنا جذباتی کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک لڑکی کے لیے اتنا بڑا فیصلہ کر لے۔ یا تو شاید وہ بہت زیادہ امیر تھا یا بے وقوف تھا۔ وقت گزرتا گیا اور اس شخص نے سارے گاؤں کی زمینیں ریشم بائی کے نام کر دی۔ کہنے لگا کہ آج سے یہ میری امانت ہے، اس کو اگر کسی نے ہلکا سا بھی ہاتھ لگایا تو ریشم بھائی تمہاری 7 پشتوں کو مٹی کے اندر گاڑ دوں گا۔ اس کے کھانے پینے کا، آرام کا خیال تم نے خود رکھنا ہے۔ اس کو ہلکی سی بھی خراش آئی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اور تم جانتی ہو میں وہی کہتا ہوں جو میں کر سکتا ہوں۔ ریشم بائی نے تھوک نگلا تھا، کہنے لگی جی سرکار، کیوں نہیں، جیسا آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا، آپ بے فکر رہیں، میں اس کا بہت خیال رکھوں گی۔ وہ لڑکا میرے پاس آیا تو میں نے جلدی سے نظریں جھکا لی۔ کہنے لگا میں پرسوں آؤں گا تمہیں لینے کے لیے، پھر ہم بہت خوبصورت جگہ پر چلیں گے، مگر تب تک تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پر تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ اتنا کہہ کر وہ ریشم بائی کو لیے کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں اسی وقت سجدے میں گر گئی کہ خدا ایسے بھی مدد کرتا ہے۔ جہاں خدا نے مجھے 2 دن کے لیے بچا لیا، وہیں مجھے یقین تھا کہ وہ عمر بھر کے لیے بھی مجھے بچا لے گا، وہ مجھے ایسے ذلیل و رسوا نہیں ہونے دے گا۔ نماز پڑھ کے کچھ تسلی ہوئی تو میں اپنے بستر پر واپس آ گئی۔ شام ہونے کا وقت تھا، ہر طرف رونق لگی ہوئی تھی، اب شاید بازار حسن جمع ہوا تھا۔ میں کانوں پر ہاتھ رکھ کر لیٹ گئی۔ کچھ دیر گزری کہ دروازہ دوبارہ سے کھلا اور ایک عورت بڑی سی ٹرے لیے میرے پاس آئی، آ کر کہنے لگی بائی نے بھیجی ہے، کھانا کھا لو، بڑی خوش نصیب ہو، جس نے تمہیں چنا ہے وہ تمہیں راج کروائے گا۔ میں نے اس لڑکی کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا، میں نہیں جانتی تھی کہ اس میں کیا کھانا ہے، مگر میرا بالکل کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ میں نے اسے کہہ دیا کہ میں نے نہیں کھانا، مجھے کھانا واپس لے جاؤ۔ وہ کہنے لگی کہ کھا لو، کیوں ہماری جان مشکل میں ڈلوانا چاہتی ہو؟ اگر اس آدمی کو پتا چل گیا کہ تم نے کھانا نہیں کھایا تو ہماری جان لے لے گا، خدا کا واسطہ ہے کھانا کھا لو۔ اس کی اتنی منت سماجت پر میں نے کھانا کھا لیا، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ وہ آدمی کوئی انسان نہیں، یقیناً وہ کوئی بہت طاقت رکھتا ہے، اسی لیے سب اتنا ڈر رہے تھے۔ اسی لیے میں نے کھانا کھایا اور اب شکر ادا کر کے سو گئی۔ اگلی صبح میری آنکھ فجر کے وقت کھلی، میں اٹھی اور اٹھ کر نماز پڑھنے لگی۔ نماز پڑھ کر جیسے ہی فارغ ہوئی، سلام پھیرتے ہوئے دعا مانگ کر جیسے ہی میں نے جائے نماز طے لگایا، میں اٹھ کر واپس بستر پر جانے لگی تو ایک دم میرے منہ سے چیخ نکل گئی، کیونکہ وہاں پر وہی آدمی بیٹھا ہوا تھا جس نے میری عزت اور میری جان بچائی تھی، مگر اب مجھے کون بچائے گا؟ یقیناً وہ اپنا حق لینے آیا ہوگا۔ اتنے پیسے اس نے مجھ پر لٹا دیے تھے، مگر اس شخص کو دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ بہت خوبصورت تھا، اس کا چہرہ اتنا خوبصورت تھا کہ میں اس کے چہرے سے نظریں نہیں ہٹا پا رہی تھی۔ وہ کب میرے پاس آیا، آ کر میرے چہرے کے آگے تالی بجائی، مجھے پتا ہی نہ چلا۔ اس کے تالی بجانے پر میں ایک دم چونک گئی۔ وہ کہنے لگا کیا ہوا؟ مجھ جیسا حسین پہلے کبھی نہیں دیکھا جو آنکھیں نہیں ہٹا پا رہی۔ میرے چہرے پر ایک دم غصہ آ گیا۔ میں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور آپ اس وقت یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگا میں حق رکھتا ہوں تم پر، اسی لیے آیا ہوں۔ اس کی بات نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے، میں ایک دم رونے لگی، اس کے پیروں میں بیٹھ گئی۔ میں نے کہا کہ میں تمہارا حق ادا کر دوں گی، مگر تم مجھ سے نکاح کر لو، مجھے بے شک اپنے ساتھ مت لے کر جانا، یہیں پر رکھنا، پھر جب دل چاہے حق لینے آ جانا، میں تمہیں انکار نہیں کروں گی، مگر میں یہ ذلت اور رسوائی کی زندگی نہیں گزارنا چاہتی، خدا کے لیے مجھ سے نکاح کر لو، اس کے بعد پھر جو دل چاہے کرنا، میں تمہیں کسی چیز سے نہیں روکوں گی۔ وہ میری بات پر مسکرانے لگا، کہنے لگا کہ ٹھیک ہے چلو ہم آج ہی نکاح کر لیتے ہیں۔ میں حیران رہ گئی کہ کوئی اتنی جلد بازی کیسے کر سکتا ہے۔ میں نے خود پر اچھے سے دوپٹہ لپیٹا اور اس آدمی کے ساتھ نکل پڑی۔ ریشم بائی راستے میں ہی کھڑی تھی، نیند میں جھول رہی تھی، شاید اس شخص کی وجہ سے اس کی نیند خراب ہو گئی تھی۔ تبھی وہ اس ریشم بائی سے کہنے لگا کہ میں اس کو لے کر جا رہا ہوں، آج کے بعد اس کا اور تمہارا کوئی رشتہ نہیں، اور اگر پھر بھی کبھی تم لوگوں میں سے کسی نے اس پر نظر ڈالی تو میں اسے تباہ کر دوں گا۔ وقت گزرتا گیا، وہ مجھے لیے ایک مسجد کے پاس آ گیا۔ میں نے اسے بے یقینی سے دیکھا کہ کیا وہ سچ کہہ رہا تھا، کیا وہ واقعی مجھ سے نکاح کرے گا۔ میں نے لمبا سانس کھینچا، سوچا کہ شاید یہی میری زندگی تھی، خدا کا شکر ہے میں نے بغیر نکاح کے تو کچھ نہیں کیا، کوئی گناہ نہیں کیا۔ مجھے وہ مسجد میں لے گیا،
مجھ سے نکاح کر لیا، پھر مجھے وہ اپنے گھر لے کر آیا۔ گھر تھا یا محل، وہ بہت خوبصورت تھا۔ وہ رات میں نے بہت پرسکون ہو کر گزاری۔ عام شادیوں کی طرح تو میری شادی نہیں ہوئی تھی، مگر مجھے اتنا سکون تھا کہ کم از کم میں کسی کے نکاح میں آ گئی ہوں۔ گھر بہت صاف ستھرا تھا۔ اگلے روز وہ مجھے آرام کرنے کی تلقین کر کے باہر چلا گیا۔ وہاں پر کچھ ملازمین تھیں جنہوں نے میرا خوب خیال رکھا، مگر سارا دن وہ شخص واپس نہ آیا۔ میں تو اس کا نام بھی نہیں جانتی تھی۔ ایک ملازمہ سے میں نے پوچھا کہ جو تمہارے سرکار ہیں ان کا کیا نام ہے؟ تو تبھی وہ کہنے لگی کہ صاحب تو آپ کے شوہر ہیں، کیا آپ کو نہیں پتا؟ میں نے کہا نہیں، مجھے نہیں پتا، میرا تو دھیان نہیں تھا اس وقت جب نکاح پڑھایا جا رہا تھا۔ تو کہنے لگی صاحب کا نام معراج ہے۔ معراج؟ یہ کیسا نام ہے؟ سوچ کے مجھے عجیب لگ رہا تھا۔ تبھی میں نے ایک ملازمہ سے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے تھوڑی دیر کے لیے باہر جانا ہے۔ تو کہنے لگی کہ ایسا مت کریں، صاحب ہم پر غصہ ہوں گے۔ میں نے کہا کہ نہیں ہوتے غصہ، مجھے جانے دو۔ وہ چپ کر گئی تو میں باہر نکل آئی۔ آس پاس کے محلے والے مجھے دیکھ کر کافی حیران ہوئی۔ ایک عورت میرے پاس آئی، آ کر کہنے لگی کہ تم یہاں پر نہیں آئی ہو؟ میں نے کہا کہ جی، جس گھر میں یہ شخص رہتا ہے میں اس کی بیوی ہوں۔ تو وہ آنکھیں پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگی۔ اس کا انداز بہت عجیب تھا۔ کہنے لگی کیا بات کر رہی ہو؟ یہاں پر کون سا شخص رہتا ہے؟ یہ گھر تو پچھلے 25 سال سے بند ہے، اور میں نے تو سن رکھا تھا کہ یہاں پر جنات کا سایہ ہے۔ ہاں وہ نیک جنات ہیں، اس لیے آج تک کسی کو تنگ نہیں کیا، مگر یہاں پر جو رہنے آیا ہے اس کو گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ وہ اتنا تنگ آ جاتے ہیں کہ گھر چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ 25 سال پہلے یہاں پر ایک خاندان آیا تھا، کچھ اوباش لوگ تھے۔ سننے میں آیا تھا کہ ان میں سے ایک بھی نہیں بچا، سب مارے گئے، اور اس سب کے پیچھے ان جنات کا ہی ہاتھ تھا، کیونکہ وہ دن رات یہاں پر گانے سنا کرتے تھے، اور جنات نیک لوگ تھے، اسی لیے وہ ان لوگوں کو گھر میں برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ جب سے ان کا قتل ہوا ہے اس کے بعد سے اس گھر میں کوئی نہیں آیا۔ آج 25 سال بعد تم ہو جو اس گھر میں آئی ہو۔ اس عورت کی باتیں سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں جلدی سے اندر گئی، مگر گھر پورا خالی تھا۔ اندر جالے ہی جالے لگے ہوئے تھے، اور جو مجھے پہلے ہر طرف سے خوبصورت لگ رہا تھا اب وہ اتنا ہی ویران تھا، وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا۔ میں کمرے میں بھاگ کر گئی تو وہاں پر ایک خط پڑا ہوا تھا جس پر لکھا تھا کہ تم میری بیوی ہو اور ہمیشہ میری ہی بیوی رہو گی۔ میں مانتا ہوں کہ میں نے تم سے سچ نہیں بولا، مگر میں مجبور تھا۔ میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں نے تمہیں کبھی تنہا چھوڑا ہی نہیں، نہ کبھی تمہارے گھر پر، نہ کبھی مدرسے میں، اور نہ یہاں پر۔ تم ہمیشہ میرے ساتھ رہنا، میں تمہیں کبھی کوئی مشکل نہیں آنے دوں گا۔ میں ہمیشہ تمہارے پاس رہوں گا، جب جب تم مجھے یاد کرو گی میں تمہارے پاس آ جایا کروں گا۔ اتنا پڑھ کر میرے ہاتھوں سے وہ کاغذ گر گیا۔ کوئی اتنا نیک کیسے ہو سکتا ہے؟ خدا کی بنائی ہوئی مخلوق میں جنات بھی شامل ہیں۔ اکثر اوقات ہم ان جنات سے ڈرتے ہیں، مگر یہ جنات تو بہت معصوم اور نیک ہوتے ہیں، جن کا کام ہر وقت خدا کی عبادت کرتے ہی رہنا ہے۔ معراج مجھے اپنے گھر میں چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلے گئے، مگر میں آج بھی ان کے لیے ان کی بیوی ہی تھی، ان کے نکاح میں تھی۔ مجھے اس سے بہت سکون ملتا تھا۔ کوئی شخص مجھے میری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا تھا۔ وہ جنات ہو کر میری اتنی مدد کر کے تو اکثر اوقات مجھے اپنے آس پاس سے خوشبو محسوس ہوتی تھی، تو مجھے پتہ چل جاتا تھا کہ وہ میرے آس پاس ہی ہیں۔ نکاح کا رشتہ اتنا خوبصورت ہے کہ مجھے کبھی ان سے ڈر یا خوف محسوس ہی نہیں ہوا تھا۔ وہ جب میرے آس پاس ہوتے تھے تو وہ دن میرے لیے بے حد خوبصورت ہوتا تھا۔